نائب ذاکر فخار، نائب رانا عارف، سپاہی محمد ناصر، سپاہی اسد کامران، حوالدار تسلیم عارف، لانس نائب وسیم سلطان اور لانس نائب شمس الحق۔ خواتین و حضرات، آج کے مہمان خصوصی عزت معاف گورنر پنجاب جناب چوہدری محمد سرور سے درخواست ہے کہ وہ اسٹیج پر تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ لن صاحب، ہمیں بڑا احساس ہے کہ آپ نے کل شام ہی اپنے عہدے کا حلف اٹھایا ہے اور آپ اپنی تمام تربیت دونوں صوفیات کے بعد آج ہمارے ڈیفنس ڈے اور یوم شہدا پر تشریف لے آئے۔ آپ کا مل بیٹھنا اس بات کی گواہی ہے کہ ہم دیش ہیں۔ آئیے سر، فورٹر سٹیڈیم میں یوم دفاع کے حوالے سے پروقار تقریب جاری ہے اور اس تقریب میں ہم نے پیرا ٹروپرز کی جانب سے دل دہلا دینے والا فری فال کا شاندار مظاہرہ دیکھا۔ تقریب میں کور کمانڈر لاہور اور وزیر اعلیٰ پنجاب کے ساتھ ساتھ گورنر پنجاب بھی شریک ہیں۔ خبریں اور بھی ہوں گی لیکن اس بریک کے بعد۔ بریک سے پہلے لاہور نیوز فٹافٹ۔